Subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. इस इलाके में इस वक्त हम वो दो ममालिक हैं जिनके साथ इंडिया टू फ्रंट वॉर लड़ने की बात कर रहा है। इसलिए नहीं कि मैं पाकिस्तान में बैठा हूँ और हमने हर बात इंडिया के खिलाफ करनी है, नहीं। उन्होंने जनाब आप दरअंदाजी ना करें, हमारे इलाके में मत आए, इनको वार्निंग्स दी, जब ये नहीं बाज आए तो फिर हमने रिएक्ट किया। मेरे ख्याल है काफ़ी ठुकाई हुई है रईस साहब चाइना के, और 1962 की इनकी जो जंग है उसमें इबरतनाक जो शिकस्त हुई है। एक अहम इस इलाके का, इस खित्ते का, इस रीजन का एक बहुत बड़ा इवेंट, और वो है शंघाई कोऑपरेशन काउंसिल ऑर्गेनाइजेशन, जो शंघाई तावन तंजीम है, उसके लोगों का एक इजलास हुआ है। हमें जगह भी जो है वो दूसरी के पता नहीं तीसरी लाइन में मिली है, जाके दूसरी लाइन में मिली, दूसरी लाइन में मिली है। इंडिया के जितने वो वजीर थे, इंडिया के वज़रा थे, और उसके अंदर जो आपके वो पहली लेन में सारे बैठे हुए थे। और वो हुआ है रशिया के अंदर, और उसके अंदर जो है वो वज़राए दिफा इकट्ठे हुए हैं। जितने भी रुकन ममालिक थे सब के वज़राए दिफा वहाँ पे आए हैं, लेकिन मासवाए पाकिस्तान के वज़ीर दिफा परवेज़ खटक साहब, अब समझ नहीं आती कि वो वहाँ पे क्यों नहीं जा सके। पाकिस्तान में भी कोई उनकी बाजार कोई मसरूफियत नहीं थी। मलनजबा हो सकता है वो गए हों, वहाँ पे कोई और चीज़ें अलाट करने के लिए देख रहे हों। इसके अंदर ज़्यादातर वो ममालिक शामिल हैं जो रूस की साबका रियासतें थीं, जो कि रूस के टूटने के बाद आज़ाद हुई थीं, और पाकिस्तान को इसमें ख़ास तौर पर और इंडिया को शामिल किया गया कि ये तावन बढ़ाया जाए। और चाइना जो है इस हवाले से बड़ा सेंसिटिव भी है। हमने वहाँ पर, हमारा वज़ीर दिफा नहीं गया, चले वज़ीर दिफा नहीं जाता, सेक्रेटरी दिफा चला जाता, नहीं गया। उनके भी नीचे का एक अफसर हमने भेजा है। अब उन्हें क्या पता कि हमारे यहाँ इन अफसरों का क्या मुकाम है, लेकिन अब दुनिया तो फेस वैल्यू पे लेती है ना कि हमारे वज़ीर हैं तो आपका वज़ीर आएगा तो हम मुलाकात देंगे, हम मीटिंग देंगे, वरना हम मीटिंग नहीं देंगे। तो लिहाजा साइड लाइन पे हमारी कोई मीटिंग नहीं हो सकी। ये तो एक नुकसान हो गया। इंडिया ने वहाँ पे लॉबिंग की ना जी, चाइना के साथ उसके वज़ीर दिफा ने मुलाकात की, और उन्होंने वहाँ पे एक पूरा डेलीगेशन के लेवल के ऊपर उन्होंने टॉक्स की हैं। वहाँ पे दोनों अपने अपने ममालिक में वापस गए हैं। ये टॉक्स करने के बाद हमारा वहाँ पे कोई नुमाइंदगी नहीं थी। अब इसकी सेंसिटिविटी इसलिए भी बढ़ जाती है कि अभी कुछ दिन पहले चीन के सदर ने पाकिस्तान का दौरा जो है वो मुलतवी करने का ऐलान किया था, और उसके बाद हमने क्या आगे से रिएक्ट किया है कि जो चीन का सॉफ्ट वैली है हमने वहाँ पे हिट किया कि हम इस वक्त बंदा ही नहीं भेजे। अब शंघाई तावन तंजीम के रुकन ममालिक के वज़राए खारजा का इजलास जो है वो अगले हफ्ते, इस हफ्ते यानी कि वीकेंड पे होना है। उसके अंदर जाने का ऐलान कर चुके हैं जनाब वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब, पीर साईं। तो अब देखते हैं कि पीर साईं जाते हैं और किस तराक से जाते हैं। अपना सैफुर रहमान साहब, ये भी तो हो सकता है कि पीर साईं ने कोई कार्रवाई करके तो इनको ना जाने दिया हो कि जब मैं वहां पे जाऊं तो बड़े तम तराक के साथ खबरें मेरी बने हैं। यानी आपका मतलब ये भी तो हो किया उन्होंने, दम चढ़ा। ये भी तो हो सकता है। रहमान साहब, इस इलाके में इस वक्त हम वो दो ममालिक हैं जिनके साथ इंडिया टू फ्रंट वॉर लड़ने की बात कर रहा है, ठीक है। और चाइना के हाईएस्ट लेवल के ऊपर, वज़ीर दिफा हाईएस्ट लेवल है ना सर जी, उसके बाद तो फिर समिट शुरू हो जाता है ना। वज़ीर दिफा के लेवल पे इंगेजमेंट में है, और हमने वहां पे वज़ीर दिफा भेजा ही नहीं है। नहीं, देखें फॉरेन पॉलिसी में जो आपके फॉरेन पॉलिसी के पहले तो रमूज़ व इसरार ही मालूम नहीं है, मेरा ख्याल है कि ये मालूम नहीं है इंडिया क्या कर रहा है। देखें ना, उनको इल्ज़ाम लगा देते हैं जी 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉर लड़ रहा है, लेकिन हर जगह पे जाके बड़े वहाँ हर जगह पे जाके वो अपनी प्रेजेंस रखते हैं और हर चीज़ को प्रीएम्प्ट करते हैं। कोई भी आने वाला इवेंट है उसकी तैयारी होती है, पॉलिसी पेपर्स बनते हैं डिफरेंट ऑप्शंस पे। अब देखें ना कि खित्ते में या दुनिया में जो हमारा फॉरेन पॉलिसी के जो अमूर चल रहे हैं उनमें हम तकरीबन फेलियर की तरफ जा रहे हैं। हमने किसी से कुछ ना कहीं से कोई हम खास कोई वो हमने गुडविल अपनी डेवलप नहीं कर, हमने ये तय किया हुआ कि हमने फेलियर की तरफ जाना है। मेरा ख्याल है कि फेलियर की तरफ ले जाना है। कॉन्फिडेंस का लेवल इतना बड़ा है ना, हमारे वजीर आजम साहब कहते हैं, उन्होंने भी 92 के वर्ल्ड कप की झलकियां देखी होनी खुद एतमादी इतनी ज्यादा है कि कोई बात नहीं, अगर एक फेलियर हो जाता है तो आगे फिर एक और सही, उसको हम हल कर लेंगे, उस वहां को हम सही फेरेंगे। पहुंचोगे तो आपके पास एक चीन की दोस्ती है, भले चले इक्तसादी तावन है, भले उनकी अपनी शराइत पे सही, कोई ना कोई शराइत तो होती हैं। कहीं से भी आप को वर्ल्ड बैंक से लेते हैं, किसी मगरब से लेते हैं, अमेरिका से लेते हैं, शराइत तो आप पहले भी मानते आ रहे थे,
تو چلو یہاں سے آپ کو کیپٹل فلو تو مل رہا ہے. اسلان بھٹی صاحب, یہ وزیر دفاع کو ہم نے چارجنگ پہ لگایا ہوا تھا یا توپے پایا ہوا تھا؟ بھائی صاحب دونوں انہیں باتیں کرنا کی ہے یار. اگر یہ کسی فورم پہ نمائندگی کے قابل نہیں ہے یہ شخص, تو اسے وزیر دفاع بنانے والوں کو بھی کوئی شرم کرنی چاہیے یار. رئیس صاحب وہ نہیں ہو سکتا, لیکن معاملہ یہ ہے جی کہ وزیر دفاع ہو سکتا ہے کہ آپ نے صحیح کہا کہ معلم جبہ میں ہوں, وہاں پہ آج کل موسم بھی بہت اچھا ہے, اور وہ وہاں کی جو باقی زمینیں ہیں رئیس صحیح ان کو لوٹنا کہیں کر رہے ہوں, اور اس کے بعد وہ چونکہ وہاں ٹھنڈ ہے, وہاں سے ٹھنڈی ہوا جو ہے وہ لفافوں میں ڈال کر وہ لے کے گئے ہیں پشاور BRT, وہاں جو دوسری دفعہ آگ لگی ہے اس کو بجھانے کے لیے. اب مجھے بتائیے کہ ہم نے کیا کرنا کیا ہے. ہم ممبر بنے ہیں 2017 میں 9 جون کو, پاکستان بنا ہے, انڈیا بنا ہے, اور اس کے ساتھ ایک جو ملک ہے منگولیا, ہم آبزرور تھے, ہم انہوں نے ممبر بنا دیا. شنگھائی 5 سے ہم 8 ہو گئے, اب 8 ممبران ہو گئے. انڈیا نے وہاں پہ یہ کام کیا جی کہ انڈیا نے جس کا بھی 2 ممبران روس اور چائنا ہیں, دنیا وہ کی تو 2 پکے ہیں نا. ویٹو سپر پاور, جو پکے ہیں وہ تو پکے ہیں نا جی, وہ تو شنگھائی 5 کے اندر وہ دونوں پکے وہ ممبران ہمیں ہیں نزدیک لا رہے ہیں جی. وہ ہمیں ان کو دیکھیں, چائنا ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ ہے ہمارا, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے اس کے کسی شک شبہ کی گنجائش نہیں ہے. روس کے ساتھ ہم جب سے امریکہ سے تھوڑا پیچھے ہیں, روس ہمارے قریب آنے کی کوشش کر رہا ہے, اور تھرو چائنا ہی آ رہا ہے, چاہے مان لیتے ہیں کہ چائنا کے تھرو آ رہا ہے, لیکن ہم نے کیا کیا کہ ہم وہاں پہ بالکل ہی نہیں گئے ہیں. انڈیا نے یہ کیا جی کہ وہاں پہ وہ چونکہ انڈیا اور چائنا کا جو معاملہ چل رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے, پوری دنیا کے سامنے, لیکن انہوں نے ترلا ڈالا. انہوں نے وہاں پہ چائنیز جو فارن افیئرز کے وزیر تھے اور وزیر دفاع جو تھے, ان سے ان کی ملاقات انہوں نے کرا دی. وہ چاہے رشیا کی کرٹسی پہ ہوئی, لیکن انہوں نے کر لی وہاں پہ. مسئلہ یہ جی کہ وزیر دفاع ہمارے ایک تو ماشاءاللہ ان کی اللہ انہیں لمبی زندگی دے, ان کی صحت اتنی زیادہ ہے کہ ہم ان کی صحت پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے. وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتے, وہ اپنا دفاع بڑی مشکل سے کرتے ہیں, تو وہ وہاں جا کے ہمارا دفاع کیا کریں گے. ویسے کمال کی آپ نے توجہ دلائی ہے کہ نہ وہ یوم دفاع پہ نظر آئے ہیں, نہ وہ یوم فضائیہ پہ نظر آئے ہیں, اور ہیں وہ وزیر دفاع. وزیر دفاع ہے, ٹھیک ہے, میرا خیال ہے اس کو چارجنگ پہ لگایا ہوا آپ نے. ہو سکتا ہے بجلی آتی نہیں ہے, وہ جب چارج ہوئے تو نکلے. بالکل ایسے ہی ہوگا. اب انڈیا نے دیکھ لیا کہ ہمارے مقابلے پہ کیا کچھ وہاں پہ گین کیا ہوگا, ہم وہاں پہ منہ اٹھا کے بیٹھے رہے ہیں. ہمیں جگہ بھی جو ہے وہ دوسری کے پتہ نہیں تیسری لائن میں ملی ہے, جا کے دوسری لائن میں ملی ہے. انڈیا کے جتنے وہ وزیر تھے, انڈیا کے وزراء تھے, اور اس کے اندر جو آپ کے کرگستان تھا, قازقستان, تاجکستان, چائنا اور رشیا, وہ پہلی لین میں سارے بیٹھے ہوئے تھے, ہم دوسری لین میں تھے. جب وہ گروپ فوٹو بنایا گیا تو اس میں وہ ہمارے پروڈیوسر صاحب کو مل نہیں سکا, محنت نہیں ہوئی, کوئی نہیں, لیکن وہ SCO رشیا SCO سمٹ جو ہے اس وقت موجود ہے, اس کا پیج, اور اس پہ یہ ساری تصویریں جاری ہو رہی ہیں. اس میں بھی پیچھے ہم, ہاں, ایجنڈا بھی جاری ہو رہا ہے, اور وہ جو تصویر انہوں نے پوسٹ کی ہے مین تصویر کے طور پہ, اس میں ہم صفحے اول میں نہیں ہیں. نہیں کہیں چین ان کی چھیڑ تو نہیں خٹک صاحب کی؟ یہ اب میرا خیال ہے چین تو پوری PTI کی چھیڑ بنا ہوا ہے. اقتدار میں آنے سے پہلے بھی وہ چین کے بارے میں جو خیالات عالیہ چین جانا ہے وہ لڑ پڑے ہوں گے. ہاں شاہ صاحب, یہ جو پاکستان کے وزیر دفاع جو ہیں وہ نہیں جا سکے, پاکستان کے اندر بھی ان کی کوئی مصروفیت نہیں تھی, تو ایک بٹر رسپانس گیا جی چائنا کو. کیا ہم نے ریئیکٹ کیا کہ چائنیز صدر نے این آخری وقت میں اپنا دورہ ملتوی کیا, یا ساڑھے کو ہو گیا کمزوری نال ہی ہو گیا ساڑھے کو؟ بھائی صاحب, میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے دنوں جو سعودی عرب کے ساتھ کشیدگی ہوئی تھی, اور اس میں شاہ محمود قریشی صاحب پہ الزامات لگے تھے اور ان پہ برڈن پڑا تھا, تو میرا خیال ہے کہ ان کو چائنا نہ بھیجنے کا فیصلہ شاید اسی سلسلے کی کو کڑی ہو سکے. جیو اسٹریٹجک ہمارے انٹرسٹ بڑے کامن اور تگڑے ہیں. گوادر پورٹ کی چائنا کو بہت زیادہ ضرورت ہے, ہمیں کرایہ چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی فکر بندی کی بات نہیں ہے. البتہ انڈیا اور چائنا کا جو ملاقات جس پہ بہت زیادہ شور ہوا ہے, اب دیکھیے تو انڈیا کے اخبارات کچھ اور بول رہے ہیں, چائنا کے اخبارات کچھ اور کہہ رہے ہیں. اس لیے نہیں کہ میں پاکستان میں بیٹھا ہوں اور ہم نے ہر بات انڈیا کے خلاف کرنی ہے, نہیں. انہوں نے یہ یہاں تک کہا کہ جناب آپ دار اندازی نہ کریں, ہمارے علاقے میں مت آئیں. ان کو وارننگز دی, جب یہ نہیں باز آئے تو پھر ہم نے ریئیکٹ کیا. میرے خیال ہے کافی ٹھکائی ہوئی ہے رئیس صاحب چائنا کے, اور 1962 کی ان کی جو جنگ ہے اس میں عبرتناک جو شکست ہوئی ہے, ان دو ممالک کے تعلقات تو کسی صورت بہتر ہو ہی نہیں سکتے. ان کے بھی تعلقات کا حال پاکستان اور انڈیا کے تعلقات جیسا ہے. سو یہ قدرت نے کچھ ہمارے ہاں بہتریاں کی ہیں. مثلا ہمارے چائنا سے تعلقات بہت اچھے ہیں. چلیے نیڈ بیسڈ ہی صحیح, لیکن پچھلے 73 سال سے چل رہے ہیں.